آپ حضرات کے خوبصورت سماعتوں کے حوالے نعت پاک کے چار مصرے پیش کر رہا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ مائک آپریٹر صاحب ہلکا سا اس میں ایکو ڈال دیجیے، تھوڑی سی آواز کم دیجیے۔ پیش کرتا ہوں چار مصرے نعت پاک کے، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ دل میں عشق محمد بسا کہے، دل میں عشق محمد بسا کہے، شہر تیرے کا دیوانہ چلا ہے۔ اگر صرف پسند آ جائے تو سبحان اللہ کہیے گا۔ پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ دل میں عشق محمد بسا کہے، شہر تیرے کا دیوانہ چلا ہے۔ دل میں عشق محمد بسا کہے، شہر تیرے کا دیوانہ چلا ہے۔ جن کا سامنے نہیں